अस्सलाम वालेकुम अहबाब। आज हमने आपको सुनाने के लिए जो अफसाना मुंतखब किया है वो नगमाना शेख साहिबा का अफसाना है। और ये अफसाना हमने मुंतखब किया नगमाना शेख साहिबा की किताब धूप में जलते ख्वाब से। नगमाना शेख साहिबा का ताल्लुक़ कराची से है। शोबा सहाफ़त से वाबस्ता हैं 20 साल से। अदब और शोबा सहाफ़त में उनका नाम है। एक मकामी चैनल में अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम देती हैं। हुकूक़ निस्वा के अलमबरदार हैं। जुर्रतमंद सहाफ़ी हैं। एक बाशऊर अदीबा हैं। कहानियों का जो मौजू है वो इंसान के अज़ली अलमी तन्हाई पर है। तन्हाई और उससे होने वाली नफसियाती पेचीदगियों को नगमाना शेख साहिबा ने अपने अफसानों में मौजू बनाया है। हुकूक़ निस्वा के अलमबरदार होने के बावसफ़ उनकी इंसानी हुकूक़ पर भी गहरी नज़र है। मर्द हो या औरत, दोनों असनाफ़ की नफसियाती पेचीदगियों पर उन्होंने कलम उठाया है। मुख्तसर सा अफसाना आप लोगों को सुनाने के लिए मुंतखब किया। इससे पहले मैं इस किताब पर मुफस्सिल तबसरा लिख चुकी हूँ जो हम सब पर पब्लिश हुआ है। आप लोग वहाँ से पढ़ सकते हैं। अफसाना आपकी समातों की नज़र। अफसाने का उन्वान है तन्हाई। आज फिर सुहेल का अपनी बीवी से झगड़ा हुआ और वह हिस्बे आदत सड़कें नापने निकल गया। अपने आप से उलझता ना जाने कितनी दूर आ गया। उसको फासलों का अंदाज़ा ही ना रहा, मगर वह खुद से कहाँ चल रहा था। रास्ते खुद उसको अपनी तरफ बुला रहे थे। अचानक वो रुक गया क्योंकि सड़क के दूसरी तरफ एक औरत बिल्कुल इसी अंदाज में चलती हुई गुजर गई। सुहेल 2 कदम के बाद रुक गया और सोचा कि इतनी सुनसान जगह और ये अकेली औरत, ज़माना भी क्या रंग दिखाता है। अब औरतें इस तरह भी मर्दों के शाना बशाना चलेंगी। इससे पहले रिवायती मर्दाना ख्यालात इस पर हमला आवर होते। वो औरत इसकी तरफ बढ़ी और धीमे लहजे में उसको मुखातिब किया, क्या मैं आपके साथ चल सकती हूँ? सुहेल जो उसकी तरफ गौर से देखते हुए उसे मुकम्मल औरत तस्लीम कर चुका था, भला क्या एतराज़ करता। और यूं भी इन हालात में जब इसका बीवी से झगड़ा हो गया था और अब वो था और सड़कें। अचानक एक हसीन औरत का मिलना उसके लिए खुशगवार एहसास था। वो अपनी बेजारी भूलकर औरत की तरफ मुतवज्जा हुआ। बेख्तियार इसके मुँह से निकला, जी जी बिल्कुल। औरत ने शुक्रिया अदा किया और इसके साथ साथ चलने लगी और साथ ही बातें भी करती रही। अजीब फलसफियाना बातें। किस कदर बोलती है ये औरत, सुहेल ने सोचा। मगर कोई बात नहीं, आज ऐसी बातूनी औरत के साथ कुछ वक्त गुजर ही जाएगा। हालांकि इसे औरतों का ज़्यादा बोलना बिल्कुल पसंद नहीं था, मगर वो कहते हैं ना कि मर्द को दूसरे की बीवी और अपने बच्चे हमेशा अच्छे लगते हैं। आप तो कुछ बोल ही नहीं रहे, औरत ने कहा। यकीनन आप मुझे कोई पागल औरत समझ रहे हैं या कोई नफसियाती मरीज़ा। आप बताएं कि मैं क्या आपको पागल लगती हूँ? नहीं ना। चलिए ये बताइए, आप इतनी रात को सड़क पर क्या कर रहे हैं? अब सुहेल से चुप ना रहा गया। ये सवाल तो मुझे आपसे करना था। भला हमारे माशरे में अकेली औरत इस तरह रात गए अकेली घूमती है? वैसे आपके साथ कोई मसला है तो मैं मदद के लिए तैयार हूँ। औरत ने सुहेल की तरफ देखा और मुस्कुरा कर कहा, मसला है जब तो आपसे बातें कर रही हूँ। ऐसा करते हैं, आप मेरे घर चलें, वहाँ बैठ कर बातें करेंगे और कॉफ़ी भी पियेंगे। क्या आप ऐसा कर सकते हैं? सुहेल ने हाँ में गर्दन हिला दी। वो थोड़ा सा आगे बढ़ी और सुहेल कच्चे धागे से बंधे सरकार की तरह इसके पीछे चल दिया। चलते चलते वो सोच रहा था, औरत को समझना कितना मुश्किल है। जब अपनी करनी पर आ जाए तो दुनिया की परवाह नहीं करती। वो किसी मामूल की तरह इसके पीछे पीछे चलने लगा। घर के अंदर दाखिल होकर इसे एहसास हुआ कि वो कोई मामूली घर नहीं है। यहाँ का ज़रा ज़रा उसकी इमारत का सबूत दे रहा था। वो उसको ड्राइंग रूम में ले आई और बैठने को कहा और फिर खुद भी चादर उतार कर उसके सामने बैठ गई। क्या आप यहाँ अकेली रहती हैं? सुहेल ने सवाल किया। अकेली नहीं, तन्हा रहती हूँ, उसने खुद कलामी की। नहीं, मेरे बच्चे और शोहर भी हैं। सुहेल उछल पड़ा। क्या? वाकई औरत पागल है और अब इसके बच्चे और शोहर मेरा कीमा कर देंगे। वो खड़ा हो गया। अच्छा मैं चलता हूँ, मगर काफ़ी तो भी पी नहीं, वादा तो किया था ना आपने, औरत ने कहा। ये काफ़ी आप अपने घर वालों के साथ क्यों नहीं पीती? सुहेल अब काफ़ी परेशान हो गया था। औरत कुछ देर खामोश रहने के बाद बोली, आप डर गए। ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल बात यह है कि वो कुछ कहते कहते रुकी, फिर गोया हुई, चलें पहले कॉफ़ी पी लेते हैं, फिर बातें करेंगे। जब तक वो कॉफ़ी लाई, इसके वक्फे में सुहेल ने गर्दन उठाकर जहाँ तक उसकी नज़र गई घर में झांक लिया। काफ़ी हद तक वीरानी थी और कोई आवाज़ नहीं थी। वो कॉफ़ी लेकर आ गई। आपके यहाँ कोई काम करने वाली नहीं है क्या? सुहेल ने पूछा। हाँ है, मगर वो सब तो सो जाती है। मैंने उसको जगाना मुनासिब नहीं समझा। अब सुहेल को इसमें दिलचस्पी होने लगी। वो बातें करती बहुत अच्छी लग रही थी। गुजरती रात हो, औरत हो, मर्द साथ हो, तन्हाई हो तो जज्बात किसी ज़िद्दी बच्चे की तरह मचल जाते हैं। वो उसके करीब आकर बैठ गया। उसने बुरा नहीं माना, बल्कि उसी तरह बातें करती रही, अपने बारे में, अपने वालिदैन के बारे में, अपने बचपन के किस्से। मगर सुहेल को सिर्फ उसके होंठ नजर आ रहे थे।
وہ اس کی باتیں کب دھیان سے سن رہا تھا، وہ اپنے آپ میں نہیں رہا تھا۔ فاصلے آہستہ آہستہ سمٹنے لگے۔ سپردگی کے عالم میں پتہ ہی نہیں چلا کہ کب رات نے بھی اپنی چادر اتار دی۔ اللہ اکبر کی آواز نے دونوں کو چونکا دیا۔ وہ خود کو سمیٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسی طرح سہیل نے بھی خود کو ٹھیک کیا اور آرام سے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد وہ واپس آئی، مگر وہ سنجیدہ تھی، جیسے رات گئی بات گئی۔ پھر وہ مخاطب ہوئی، آپ یقیناً جاننا چاہیں گے، بلکہ آپ کو جاننا ہی ہوگا، میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ آپ نے کم از کم میری ایک رات کی تنہائی کو دور کیا۔ کیا آپ نے کبھی تنہائی کو قریب سے دیکھا ہے؟ مسلسل تنہائی عذاب ہوتی ہے، بلکہ یہ وہ آندھی ہوتی ہے جو مضبوط سے مضبوط درخت کو بھی اکھاڑ دیتی ہے۔ رات کو میں اپنے بارے میں صحیح طور پر بتا نہیں پائی تھی۔ دراصل مجھے ایک ساتھی، ایک ہمدرد کی ضرورت تھی۔ مجھے اپنے پر قابو نہیں رہا، اپنی تنہائی سے دوستی نہ نبھا سکی۔ وہ مسلسل بولے جا رہی تھی۔ بات دراصل یہ ہے کہ میرے شوہر زیادہ عرصہ ملک سے باہر ہی رہتے ہیں، کبھی سال یا 2 سال میں ایک ماہ کے لیے گھر آ جاتے ہیں۔ ویسے تو فون پہ وہ روز مجھ سے باتیں کرتے ہیں، وہ آتے ہیں، مگر یہاں بھی مصروفیت میں وقت گزار دیتے ہیں۔ یوں کہیں کہ کاروباری دورے کے سلسلے میں آتے ہیں۔ یہ ان کا گھر ہے، اس لیے یہیں قیام کرتے ہیں۔ میرے 2 بچے ہیں جن کو شوہر نے اچھی تربیت اور بہترین تعلیم اور حفاظت کے لیے ہاسٹل میں داخل کروا دیا ہے۔ اس کا لہجہ طنزیہ تھا۔ میرے لیے ڈھیر و دولت، اور میں اس دولت کے ڈھیر پر کسی بیوہ اور کسی بے اولاد عورت کی طرح زندگی گزار رہی ہوں۔ دن بھر تو میں بلا وجہ شاپنگ کرتی رہتی ہوں، یا کسی پارٹی میں، کبھی کبھی فلم بھی دیکھ لیتی ہوں، پکچر ہاؤس میں ہوٹلنگ بھی کرتی ہوں، مگر اکیلے۔ ویسے بھی اس علاقے کے لوگوں کو کسی کی خبر ہی نہیں ہوتی، سب اپنے آپ میں مگن رہتے ہیں۔ میں نے کوشش کی تھی کوئی محلے کی خاتون میری دوست بن جائیں، مگر ممکن نہ ہو سکا۔ میرے کوئی رشتہ دار یا بہن بھائی بھی نہیں ہیں۔ میرے والدین ایک ہوائی جہاز کے حادثے میں انتقال کر گئے۔ میری پرورش میری آیا نے کی، جن کو میرے والدین اپنی غیر موجودگی میں میرا خیال رکھنے کے لیے چھوڑ گئے تھے۔ میری شادی کے بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ آپ کو ایک اور بات بتاؤں، شادی کے 3 ماہ بعد ہی میرے شوہر امریکہ چلے گئے تھے۔ اس وقت میں نے باقاعدہ نمازیں اور قرآن پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ پھر بچے ہو گئے تو میں مشغول ہو گئی۔ میرے بچے جڑواں پیدا ہوئے تھے، مگر جب وہ دونوں 2.5 سال کے ہو گئے تو میرے شوہر نے ان کو ہاسٹل میں داخل کروا دیا، اور میں پھر تنہا رہ گئی۔ میں تہجد سے عشاء اور عشاء سے تہجد ادا کرتی رہی، مگر میرے اندر کی خلش کو جانے کیوں سکون نہیں ملتا۔ دل میں ایک بے چینی سی رہتی ہے۔ میں اپنے گھر کی ویرانی کو دور کرنے کے لیے ہر جمعے کو قریبی مسجد کے امام کو بما مدرسے کے بچوں کے بلا لیتی ہوں، تاکہ مجھے کچھ سکون مل جائے، مگر میں نے محسوس کیا کہ میرے اندر کی ویرانی کم ہوتی ہی نہیں۔ میری یہ گہرے تنہائی بچوں کی وجہ سے ہے یا شوہر کی دوری کی وجہ سے، میں سمجھ نہیں پاتی۔ میرے شوہر کا خیال ہے کہ مجھے یہاں ہی رہنا چاہیے، اسی طرح گھر بھی محفوظ رہے گا۔ دراصل ہر مرد اپنی بیوی کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے، کبھی بھی کوئی حکم دے سکتا ہے۔ کل رات جب مجھے اپنی وحشتوں نے بہت پریشان کیا تو میں گھر سے نکل گئی، شاید اندھیروں کو اپنا ساتھی بنانے۔ میرا ارادہ تو خودکشی کرنے کا تھا، پھر گناہ کا خیال آیا اور آپ نظر آ گئے۔ میں نے سوچا میری طرح کوئی اور بھی ہے جو رات کے وقت سڑکیں ناپ رہا ہے۔ پھر ایک ساتھی کی خواہش نے سر ابھارا۔ مجھے معلوم ہے کہ مرد کی ذہنیت کتنی جلدی گندگی کا لبادہ اوڑھ لیتی ہے، اس کے باوجود بھی میں نے آپ کو ساتھی بنانے کا سوچا، صرف ایک رات کے لیے صحیح۔ جب آپ میرے نزدیک آ کر بیٹھے تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ پر وہی ازلی شیطانیت راج کر رہی ہے جو مرد کا خاصہ ہے، مگر شاید مجھے بھی یہی منظور تھا۔ آپ کے نزدیک حوث ہوگی، مگر فطرت نے مجھے بیکاران بنا دیا تھا۔ میں نے اپنے بنانے والے سے بہت دعائیں کی، بہت التجائیں کی کہ مجھے سکون عطا کر دے، مگر کبھی دعاؤں سے بھی نفس قابو میں آتا ہے؟ اس نے جو قانون بنا دیا وہ اس کو خود بھی نہیں توڑ سکتا، تو جب وہ قانون بنا کر چپ ہو گیا تو میں تو اس کی بنائی ہوئی تخلیق ہوں۔ اسی لیے میرے اندر کا ہجیان کوئی دعا، کوئی التجا نہیں مانتا، وہ اندر ہی اندر روتا ہے۔ میری اس کیفیت کا اندازہ صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جنہوں نے ایک عمر کانٹوں پر گزاری ہو۔ آپ کو بتاؤں کہ میں اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی ہوں، اپنے بچوں پر جان نثار کرتی ہوں۔ آپ کو میری باتوں پر یقین آئے یا نہ آئے کوئی بات نہیں، مگر میں خوش ہوں کہ ایک رات ہی صحیح میں تنہا نہیں تھی، میری وحشتوں کو سکون مل گیا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ سہیل جو اس کی باتیں سکتے کے عالم میں سن رہا تھا، اس کے خاموش ہونے پر چونکا اور پوچھا، آپ کا نام کیا ہے؟ اس نے کہا، ناموں میں کیا رکھا ہے، ویسے بھی ہم کبھی نہیں ملیں گے، بس یوں سمجھ لیں آپ نے کسی کے ساتھ نیکی کی اور بھول گئے۔ اس بات کے ساتھ ہی اس نے کمرے کا دروازہ کھول دیا اور سہیل کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ وہ حیران پریشان چلا آیا۔ اس کے جانے کے بعد عورت نے مسجد کے امام صاحب کو بما مدرسے کے بچوں کو قرآن خوانی کا فون کیا۔ امام صاحب کے لیے اس طرح کے فون کر کے بلانا کوئی نئی بات نہ تھی۔ ظہر کی نماز کے بعد امام صاحب بما بچوں کے آ گئے۔ جب قرآن خوانی ختم ہوئی اور دعا مانگنے کا وقت آیا تو امام صاحب نے نوکر سے کہا کہ بی بی کو بلا لو تاکہ دعا میں شامل ہو جائیں۔ وہ جو اس وقت مکمل مذہبی لباس میں تھی، امام صاحب کو ایک بھاری لفافہ دیتے ہوئے شکریہ ادا کر کے دعا میں شامل ہو گئی۔ اس میں آسمان کی طرف دیکھا جیسے اطمینان کرنا چاہتی ہو، کیونکہ عورت ہمیشہ ثواب اور عذاب کے درمیان رہتی ہے۔ یہ تھا افسانہ نغمانہ شیخ صاحبہ کا۔ اس کتاب کو نیشنل بک فاؤنڈیشن سے منگوایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ باقی۔